تمام ان غریب دکھیارے مظلوم لوگوں کے لیے جن کے لیے وہ ایک بڑے سہارا تھے ان کے ساتھ شامل ہونے آئے ہیں اور ان کی مٹی میں ہم لوگ شامل ہونے آئے ہیں. دیکھیے آج کی تاریخ میں جو لوگ بھی اس میں راجنیت کی بات کر رہے ہیں اس سے گھٹیا اوچھی بات کوئی نہیں ہو سکتی. راجنیت کا سوال نہیں ہے, ایک غریبوں کا ایک مسیحا اس گلی سے آج جا رہا ہے. پریوار جن جو ہے وہ سہمت ہے سبھی طریقے کی کارواہی سے, ہر ایک چیز سے کوئی آج یہ سارے سوال بے معنی. ہم سے جڑے رہنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو دبائیں.